بسم اللہ پورا پینل جناب شاباش نہیں ہوتا روشن جناب اپنا پتر اٹھا اسلام کے اور ضلع میرپور آزاد کشمیر شوٹنگ والی بال بانڈ نے شعبے گجر کلاب گجرات مکمل سیٹ کے نال مقابلے واسطے چودھری محسن فاروق صاحب سپورٹ مالک بھائی احمد بچر جی 28 تاریخ پیر گلی کراس اسلام گڑھ ضلع میرپور آزاد کشمیر جی گجر ماں مقابلہ چودھری محسن فاروق صاحب سپورٹ چیف آرگنائزر میچ خان کے یوں فن سے آپ گریلا ضلع میرپور آزاد کشمیر جی راجا اسلام کے سلسلہ میرا گلے جا اسلام جی اللہ پاک آباد کرنے پورے پہلو شکریہ ادا کرتا اسلام جی سپورٹ کرے جا ہائے ہائے نماز 1.5 کلو کا پوائنٹ پنا تھر سر بس کرے چوہدری محسن فاروق صاحب سپورٹ کیا بات ہے یہ مہربانی یاد کر رہے حاجی ادریس صاحب آمد اٹھا
مہربانی اسد قمر تمام صاحب بڑی مہربانی حال یوکرین تشریف آ رہی مسلمان صاحب کا شکریہ جی کیا اگلے بار کے روز نام صاحب اگلے بار کیا بات ہے چودھری محسن ملوکا سماؤ کیا بات ہے ارشد مجوتا نمبردار گسال صاحب مجوتا اسٹیڈیم کے سربراہ چودھری موسر صاحب کی حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی کا شکریہ ساری زندگی جتنی ماشاء اللہ حضرت شادی صاحب کا پورا شکریہ ادا کرنے چودھری فاروق صاحب آتے محترم چودھری محسن فاروق دونوں شاسکوں سے یہ سب چودھری فاروق صاحب آپ سے
ਉਹਨਾਂ ਦੇ